الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. معراج کے حوالے سے کچھ باتیں بتانی ہیں. یہ بات تو احادیث صحیحہ سے قرآن مجید سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے تھوڑے سے حصے میں بیت المقدس اور پھر وہاں سے ساتویں آسمان کی طرف گئے. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. فرمایا کہ وہ ذات پاک ہے جو اپنے بندے کو رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف لے کر گئی. اس میں بہت ساری حکمتیں تھیں. یہ ایک الگ موضوع ہے کہ معراج میں کیا حکمتیں تھیں. اس پر انشاءاللہ کسی وقت تفصیلی بیان کروں گا. فی الحال ایک مختصر بات یہ کہ میرے پاس مسلسل میسیجز آ رہے ہیں, لوگوں کی کالز آ رہی ہیں کہ حضرت عبادت کا ٹائم کب سے شروع ہوتا ہے اور روزے کا ٹائم کب ہے, صبح صادق کتنے بجے ہے, ایسی ایسی باتیں. تو یہ بات یاد رکھیے کہ نہ صرف یہ کہ اس رات میں عبادت ثابت نہیں ہے, دن کا روزہ ثابت نہیں ہے, بلکہ یہ جو 27ویں رات ہے رجب کی, اس رات کا معراج کی رات ہونا بھی ثابت نہیں ہے. اتنی بات ہے, اتنا ایمان رکھنا ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی رات کے تھوڑے سے حصے میں بیت المقدس اور پھر وہاں سے ساتویں آسمان تک لے کر گئے. لیکن یہ واقعہ کس رات میں پیش آیا اس کا کسی صحیح حدیث میں کوئی تذکرہ نہیں ہے. اس میں بڑی حکمت تھی کیونکہ اسلام میں وہ چیزیں جن کا عملی زندگی سے تعلق نہیں ہے, وہ تاریخیں جن کا عملی زندگی سے تعلق نہیں ہے, ان تاریخوں کو عام طور پر محفوظ نہیں رکھا جاتا. آپ صحابہ کرام کی اگر سیرت دیکھیں گے تو یہ بات آپ کو اس میں نظر آئے گی. اس کی مثال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم وفات. یہ کسی صحیح حدیث میں اس کا تذکرہ نہیں ہے. دعوے ہی دعوے ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ فلاں تاریخ تھی فلاں تاریخ تھی. بات یہ ہے کہ کوئی ایک تو حدیث ہونی چاہیے جو محدثین کے معیار پہ پوری اترتی ہو, کوئی ایک بھی روایت نہیں ہے. ظاہر ہے یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اتنا بڑا دن صحابہ کرام کی یادداشت سے اجھل ہو گیا ہو. معلوم یہی ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کو یاد ہونے کے باوجود صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور پیدائش کے دن جو تاریخ ہے وہ آگے امت کو نہیں بتائی, کیونکہ اس میں عملی زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی کوئی کرنے کا کوئی کام نہیں ہے اس میں ہمارے. جو کرنے کے کاموں سے متعلق دن تھے وہ بتائیں. ہمیں بتایا کہ یکم شوال کو عید الفطر ہے کیونکہ اس میں کچھ کرنے کے کام ہیں اور کچھ نہیں کرنے کے. روزہ نہیں رکھنا اس دن, خوشی منانی ہے, عید کی نماز ہے. 10 ذی الحجہ کو, 10, 11, 12 یہ 3 دن عید الاضحیٰ کے ہیں, اس میں ہم نے قربانی کرنی ہے, روزہ نہیں رکھنا. 9 ذی الحجہ بتایا گیا یہ حج کا دن ہے. اس طرح جتنی بھی تاریخیں ہیں جن کا ہماری عملی زندگی سے, یعنی کچھ ہمیں اس میں کرنے کا یا کچھ نہیں کرنے کا حکم دیا گیا, وہ عام طور پر بتائی جاتی ہیں. اور بعض تاریخیں ایسی ہیں جو مبہم طور پہ بتائی گئی ہیں, جیسے رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر ہے, اس کا اتنا تقریباً تعین کر دی گئی ہے کہ آخری عشرہ, تاکہ آخری عشرے میں عبادت ہو سکے. لیکن جن چیزوں کا عملی زندگی سے تعلق نہیں ہے کوئی, اس میں نہ کچھ کرنے کا حکم ہے نہ کرنے کا. اب جیسے معراج کی رات اگر واقعتاً 27 رجب ہوتی تو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ رات کتنی مرتبہ آئی, صحابہ کرام کی زندگی میں کتنی مرتبہ آئی, اس بارے میں کوئی ایک بھی کوئی روایت مستند نہیں ہے کہ نبی نے رات کو عبادت کا حکم دیا ہو یا دن میں روزے کا حکم دیا ہو. تو اب چونکہ اس کا عملی زندگی سے تعلق نہیں ہے, اس لیے صحابہ کرام نے یہ تاریخ بھی آگے امت کو نہیں بتائی. اگر بتائی ہوتی تو ہم مطالبہ کرتے ہیں. جو لوگ ٹیلی ویژن پہ اور اس موضوع پر بیانات کر رہے ہیں اور یہ 27ویں رات ہے اور اس رات یہ ہوا تھا اور اس یوں ہوا تھا, تو بھائی کوئی ایک روایت پیش کریں, کوئی ایک حدیث پیش کریں. اسلام الحمدللہ مخلوص تو نہیں ہے. ہم یہود و نصارہ کی طرح تو نہیں کسی بھی کتاب میں کوئی چیز ان کے پادریوں نے لکھ دی تو بس اٹھا کے اسی کو فالو کرنا شروع کر دیا. ہمارے پاس اسماء الرجال کا مستقل ایک فن ہے, ہمارے پاس صحائے سطح ہیں, ہمارے پاس حدیث کی اور درجنوں کتابیں ہیں, اور پھر ان کو پرکھنے کا معیار ہے. کوئی تو روایت بتائی جائے جو محدثین کے معیار پہ پوری اتر رہی ہو. کوئی بھی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اس رات کی تعیین میں بہت اختلاف ہوا ہے. علماء نے تقریباً 36 اقوال نقل کیے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس رات کو آسمانوں پر گئے تھے وہ کون سی تاریخ تھی اور کس سال میں ہوا یہ واقعہ. 36 اقوال ہیں.
36 اسی وجہ سے ہیں کہ کوئی آتھینٹک کوئی مستند بات نہیں ہے اس بارے میں. تو اس لیے یہ بھی یقینی نہیں ہے کہ رجب کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تھے, مہینہ بھی متعین نہیں. اس لیے یہود و نصارہ کا جو طریقہ تھا کہ غیر مستند چیزوں کو دین میں داخل کرتے کرتے دین کا حلیہ بگاڑ دیا, ہمیں اس راستے سے اجتناب کرنا چاہیے, مسلمان بن کے رہنا چاہیے, اس بحث میں نہیں پڑنا چاہیے کہ وہ رات کب تھی. بس معراج کے واقعے میں جو ہمیں اسباق ملتے ہیں ان اسباق پہ غور کرنا چاہیے. وہ اسباق انشاءاللہ میں پھر کسی بیان میں بیان کروں گا, علماء بیان کرتے رہتے ہیں, ہم اگر نہ بھی بیان کریں تو علماء کے بیانات میں اس کا بہت تذکرہ ہے, اس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے. باقی رہا اس رات کو کھانا پکانا اور یہ سب چیزیں, تو مسلمان آج کل کھانے پکانے کے معاملے میں آپ کو پتا ہے کہ بہت آگے ہوتا ہے, حالانکہ شریعت میں کھانا پینا ویسے بھی کوئی زیادہ اس کی حوصلہ افزائی نہیں ہے. اس سے انسان موٹا ہوتا ہے, لین زیادہ آتی ہے, دین دنیا کے کاموں میں پیچھے رہ جاتا ہے. کھانا ضرورت کے لیے کھانا چاہیے, لیکن بہانے تراش کیے ہوئے ہم نے, آج شب برات کا حلوہ ہے تو کل 27 رجب کا, اور کنڈوں کا ایک الگ ڈشیں ہوتی ہیں, تیجے 40ویں کی الگ ڈشیں ہیں. میں اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں عقیقہ سنت عمل ہے, لیکن چونکہ اس کا کھانے پینے سے تعلق ہے لہذا اس سنت کو ہر ایک زندہ کرتا ہے. تو کھانے پینے والی سنتیں آج کل بہت اچھی لگتی ہیں مسلمانوں کو. اور چلو عقیقے میں ثابت تو ہے نا بکرا کاٹنا, یہاں تو ثابت ہی نہیں ہے معراج میں اور کنڈوں میں اور ان سب چیزوں میں, تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے. اور لوگوں کی عادت یہ ہے کہ جس کا ذہن بدعتی ہوتا ہے, یعنی ذہن میں مزاج جس کا بدعتی ہوتا ہے, وہ پوری بدعت نہیں چھوڑتا, چھوڑتے چھوڑتے بھی کچھ نہ کچھ رہ ہی جاتا ہے. تو بہت سے لوگ ہیں 15 شعبان کو حلوے مانڈے کرتے ہیں, ان کو سمجھا سمجھا کے منع کر دو تو کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے قبول کر لیں گے, دوسروں کی طرف سے کھانا آ گیا خود نہیں پکائیں گے. تو بھائی جب غلط ہے تو قبول کرنا بھی غلط ہے. تو اسی طرح 27 رجب کو کوئی کھانا وانا پکانا یا عبادت کرنا یہ غلط ہے تو ساری غلط ہے. جو روزانہ عبادت کرتا ہے وہ معمول کے مطابق عبادت کرے, جو روزانہ عشاء کی نماز پڑھ کے سو جاتا ہے اور فجر میں اٹھتا ہے تو وہ آج بھی سو جائے اور فجر میں ہی اٹھے. تو اس لیے ان سب باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں بدعت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی بات ایجاد کی جس کا ہمارے دین سے تعلق نہیں ہے تو وہ مردود ہے. اس وعید سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.